اسلام علیکم فرینڈس، آرٹسٹک مینٹور چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں ہوں آپ کا مینٹور جواد یونس، اور آج جو کلاس میں آپ کو سمجھانے جا رہا ہوں وہ ہے دو ٹولس کے متعلق، ایک ہے کراپنگ ٹول اور ایک ہے پرسپیکٹیو کراپنگ ٹول۔ یہ اوپر والے ٹولس اور نیچے والا ایک ٹول، اور جس میں جو سب کچھ آتا ہے یہ سب کچھ میں نے پڑھا لیا ہے۔ اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میں آپ سے یہی کہوں گا کہ پلے لسٹ کا نیچے لنک دے رہا ہوں، تو آپ شروع سے فوٹو شاپ کو سیکھنا اسٹارٹ کریں۔ تو کلاس اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسی ویڈیو کے رائٹ باٹم پہ سبسکرائب کا بٹن آ رہا ہوگا، اس پہ کلک کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو ہمارے ہر ٹیٹوریل کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ چلتے ہیں اپنے ٹیٹوریل کی طرف۔ فرسٹ آف آل کراپنگ ٹول جسٹ کراپنگ لے یوز ہوتا ہے کہ فرسٹ کریں مجھے جیسے اتنی پکچر چاہیے، ڈبل کلک کروں گا اور یہ کراپ ہو جائے گی، تو اس کو سیو کرنا چاہوں گا وہ بھی ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ جب اس جگہ پہ آپ آتے ہیں تو آپ کے پاس اسٹینڈرڈس آ رہے ہوتے ہیں کہ کس حساب کے سائز آپ نے رکھنا ہے، تو کسی بھی حساب سے آپ جو ہے نا اس کو کراپنگ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کے پاس 5-7 اسٹینڈرڈ 7-5، اگر 7-5 آپ نے کرنا ہے تو اس کو الٹ کر لیں، تو یہ آپ کی چوائس ہے کہ آپ نے جو ہے نا کیا سائز رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس سے نہیں کراپ کرنا چاہتے، آپ اپنی مرضی سے چیز کو کراپ کرنا چاہتے ہیں، آپ جسٹ اس طرح موومنٹ کرنی ہے اور اس کو اتنا کراپ کر لینا۔ فرض کریں میں یہاں تک کراپ کرنا چاہتا ہوں، یہاں تک میں کراپ کروں گا اور سیو پہ جاؤں گا، سیو ایز پہ جاؤں گا اور جے پیگ ایز اے اس کو سیو کر لوں گا، تو وہ سیو ہو جائے گا۔ اوکے، کنٹرول آلٹ زی کرتا ہوں میں تو زوم کر لیتا ہوں میں تھوڑا سا، اور کراپ ٹول فرض کریں کہ میں نے جسٹ اس کا ٹائر سلیکٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے بھی مینس کہ اتنی جگہ ایریا سلیکٹ کرنا ہے، اس کو اس طرح آپ موومنٹ بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ فرض کریں ٹائر میں نے سلیکٹ کرنا ہے، ٹائر سلیکٹ کر لیا اور اوکے کیا اور کراپ کر لیا اس کو، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کنٹرول اسپیس دبا کے تھوڑا زوم ہوتا ہے، تو اس وجہ سے میں نے زوم کیا ہوا ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس نے کراپنگ کر دیا ہے۔ اس کو کنٹرول آر زی کرتا ہوں میں، تو اس طرح کسی بھی امیج کو کسی بھی طرح فرض کریں، اگر کوئی آپ کے پاس پورٹریٹ ہے آپ نے اس کو یہاں سے یہاں تک کرنا ہے کراپ، وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ میکسیمم جو اسٹینڈرڈ ہے پکچرس کا ہم فوٹوگرافی کرتے ہیں، تو میکسیمم اسٹینڈرڈ جو پکچرس کا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 5x7 جو یہ آپشن آ رہی ہے، اور 7x5 اگر آپ پورٹریٹ میں کام کریں گے تو یہ جو ہے 7x5 ہوگا، ادر وائز اس کو لینڈ اسکیپ 5x7 ہو جائے گا۔ اوکے، تو یہ ہے جو مین سائزنگ ہے سب کچھ۔ اس کے علاوہ سیکنڈ جو ٹول میرے پاس آ رہا ہے وہ ہے پرسپیکٹیو کراپ ٹول۔ پرسپیکٹیو کراپ ٹول اور کراپ ٹول میں سیم ہی ہے، بس یہ ڈفرینس ہے کہ وہ پرسپیکٹیو والی چیزوں کو کراپ کر کے سیم سیدھے ویو میں لے آتا ہے۔ جیسا کہ یہ ایک امیج میں نے لے رکھی ہے، جسٹ اب میں نے ڈریگ اینڈ ڈراپ کیا ہے امیج کو، تو تھوڑا زوم آؤٹ کرتا ہوں تو پرسپیکٹیو کراپ ٹول پہ میں جاتا ہوں۔ اس بار پرسپیکٹیو کراپ ٹول میں گیا تو یہ آپشن میرے پاس آ گئی، میں نے جسٹ وہ ایریا سلیکٹ کرنا ہے جس کو میں نے پرسپیکٹیو کراپ کرنا ہے، تو جسٹ لیفٹ کلک کر رہا ہوں میں، فرض کریں میں یہاں تک اس کو کرتا ہوں اور ادھر سے یہاں تک کرتا ہوں، یہ ایریا میں نے سلیکٹ کر دیا ہے، جسٹ اس کو اوکے کروں گا تو یہ دیکھیں ایسا لگ رہا ہے کہ 1 point پرسپیکٹیو ہے یہ، لیکن جبکہ ہم نے امیج جو لی ہے وہ ہے پرسپیکٹیو سے لی گئی، یہ دیکھیں۔ تو کسی بھی چیز کو اگر آپ چاہیں تو وہ کراپ کر سکتے ہیں، فرض کریں اس چیز کو میں چاہتا ہوں کہ میں اس کو کراپ کر لوں اور یہ جو ہے نا 3D لک میں ہے، اس کو جس میں اوکے کروں گا تو یہ اس کا فرنٹ لک آ جائے گا، تو میں اس کے کسی چیز کو پینسل لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کی کوئی بھی چیز 3D ویو میں ہے اس کو بھی آپ 2D میں کراپ کر سکتے ہو، 2D ویو میں لا سکتے ہو، وہ کیسے، جسٹ اس طرح پرسپیکٹیو کراپ ٹول کی مدد سے۔ اوکے کروں گا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ نے صرف یہ ایریا نکالنا ہے اس کے لیے بھی آپ جسٹ یہ ایریا سلیکٹ کر لو، اور یہ اس کی آپشن بھی آ رہی ہوتی ہے، اس کے علاوہ آپ کے پاس انٹر کی آپشن بھی آ رہی ہوتی ہے، وہ آپ کی چوائس ہے کہ آپ نے کس طرح چیزوں کو لے کے چلنا ہے۔ جسٹ اوکے کرو گے تو یہ دیکھیں ایسا لگ رہا ہے کہ اس کے 1 point پرسپیکٹیو ہے، اس کے سینٹر سے آپ پکچر لے رہے ہو، یہ دیکھیں اس میں بھی اس نے فرنٹ لک ویو لیا ہے،
तो ये थी पर्सपेक्टिव टूल की क्लास, मुझे उम्मीद है ये क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर क्लास पसंद आई है तो कमेंट करना ना भूलिएगा, लाइक करना ना भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे चैनल पे आएँ और सीखें हम लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये क्लासेस मैं आपको दिखा सकूँ तो ये फ़ोटोशॉप की क्लासेस मैंने अपलोड कर दी हैं तो ये आप देख सकते हैं। उसके अलावा आप मेरी प्लेलिस्ट पे जाके या मेरे इसी डिस्क्रिप्शन लिंक पे इलस्ट्रेटर की क्लासेस का भी लिंक दिया हुआ है। ये एडोब इलस्ट्रेटर की 26 क्लासेस मैंने अपलोड की हैं तो सबका लिंक दिया हुआ है, तो आप उधर से जाके इलस्ट्रेटर भी डिटेल में सीख सकते हैं। तो देखते रहिए आर्टिस्टिक मेंटोर, जो वादे ने इसको इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।